سیلف بہت تھوڑا ہے، چند سالوں پر محیط ہے، مگر اس کا نتیجہ بڑے طویل دورانیے پر اثر انداز ہوتا ہے۔ تو مرنے کے بعد کی زندگی جو حقیقت میں کبھی ختم نہیں ہونے والی، واقعہ تو یہ ہے جسے ختم ہونا تھا وہ موت کے ساتھ ختم ہو گئی۔ زندگی کا وہ فیز موت کے ساتھ ختم ہو گیا، اب اس کے بعد اس کے فیزز بدلتے رہیں گے، مگر اب اس کے بعد زندگی نے ختم نہیں ہونا۔ قبر کی زندگی رہے گی، برزخ کی زندگی، پھر روز قیامت کی زندگی، پھر روز قیامت کے بعد خلود کی زندگی، جنت ہے یا جہنم ہے معاذ اللہ، وہ پھر وہ ایسی زندگی ہے جو مرنے کے بعد آتی ہے، وہ کبھی ختم نہیں ہوتی۔ تو یہ چیز سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جو ختم ہونے والی زندگی ہے، جو تھوڑے دورانیے کے لیے آتی ہے، یہ فیصلہ کر دیتی ہے نہ ختم ہونے والی زندگی کا کہ وہ کیسی ہوگی۔ اس کے بعد اس فیصلے میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی۔ جو اس زندگی میں کمایا وہی کام آئے گا، اور جو گنوایا اسی کا نقصان ہوگا۔ اس زندگی میں انسان جو کماتا ہے یا گنواتا ہے، اسی کی جزا اور سزا ہوگی۔ اس لیے ضروری ہے کہ ہم اس زندگی کو سنواریں۔ اور اس زندگی کو سنوارنے کے لیے آج جو ایک کلمہ نصیحت کر رہا ہوں، اس زندگی کو سنوارنے کے لیے
ایک ہی راستہ ہے کہ ہم اپنے رویوں کو سنواریں. کیا کہا میں نے؟ اپنے رویوں کو سنواریں. جس نے اس زندگی میں اپنے رویے درست کر لیے، رویے سنوار لیے، اس کی بعد ازاں ساری زندگی سنور گئی. تو آج ہم تھوڑی سی بات رویوں پر کرتے ہیں. کس پر کرتے ہیں؟ رویوں پر. رویے سے انسان کی شناخت ہوتی. یہ رویہ ہی ہے جو انسان کو بڑا بھی بناتا ہے اور انسان کو چھوٹا بھی بناتا ہے. رویہ انسان کے اندر انسانیت کا تعین کر دیتا ہے کہ اس انسان کے بدن کا جو برتن ہے، جو ظرف ہے انسان کی جسم کا، اس میں انسانیت کتنی ہے. انسان کا جو ظرف ہے اس کی زندگی کا، اس میں کہلاتا تو انسان ہے. ہم میں سے ہر شخص جو بیٹھا ہے، جو انسانوں کے ہاں پیدا ہوتا ہے، جس کو انسان کی شکل و صورت ملتی ہے، جو عالم انس میں پیدا ہوتا ہے، تو اس کا عنوان تو انسان ہی ہے. ہر کوئی انسان ہی کہتا ہے، مگر رویے اس بات کا تعین کرتے ہیں کہ اس انسان میں، جسے انسان کہا جا رہا ہے، اس میں انسانیت کتنی ہے. یہ رویے سے تعین ہوتا ہے. کتے کا رویہ اور ہوگا. آپ کتے پہ مرکوز کر لیں اپنی توجہ، اس کی اسٹڈی کریں، اس کو اسٹڈی کریں، کئی مہینے، کئی ہفتے قریب سے اسٹڈی کریں، تو اس کے رویے آپ نوٹ کر لیں گے. گدھے کو اسٹڈی کریں، اس کے رویے آپ کو معلوم ہو جائیں گے. کسی بھی جانور کو اسٹڈی کر لیں، کسی پرندے کو اسٹڈی کریں، کوئی ضرر دینے والا کیڑا مکوڑا ہے، سانپ ہے، بچھو ہے، بھیڑ ہے، شہد کی مکھی ہے، مکھی ہے، مچھر ہے، جگنو ہے، کوئی چیز لے لیں چھوٹی بڑی، اس کو اسٹڈی کریں تو اس کا رویہ آپ کو معلوم ہو جائے. وہ ایک پیٹرن ہوگا اس کا، اس کا ایک پیٹرن ہوگا اس کی زندگی میں. ایک رویہ اسی کو کہتے ہیں، ڈائریکشن ہوتا ہے. چیونٹیوں کو دیکھیں، ان کا بھی ایک رویہ ہے. اگر وہ کہیں سے نکلتی ہیں تو آپ دیکھیں گے ایک قطار میں جا رہی ہوتی نیچے دیوار میں، یہ ان کا رویہ ہے. ہم سے وہ بھی زیادہ منظم ہوتی. کیوں میں جاتی ہے؟ کیوں کو توڑتی نہیں ہے. جو بھی چیز جاندار ہے اس کا ایک رویہ ہے. اس طرح انسان کا بھی رویہ. پھر انسانوں میں ہر انسان کا رویہ جدا ہے، تنوع ہے. چونکہ ہر انسان کا رویہ جدا ہے، اس لیے ہر انسان کا مرتبہ جدا ہے. اس لیے اگلی دنیا میں اس کی منزل جدا ہے. اور یہ جو قاری صاحب تلاوت میں جنت کی مختلف شرابوں کا ذکر کر رہے تھے، ان آیات کریمہ کی تلاوت کر رہے تھے، وہ جو مشروب ہیں وہ بھی ہر ایک کے لیے جدا جدا ہیں. ہر ایک کو ایک مشروب نہیں ملے گا. جیسے دنیا میں رویے ہیں، ویسے آخرت میں اس کا مقام و منزلت ہے، ویسے اس کی سکونت ہے، ویسے اس کے مشروب ہیں، ویسا اس کا رہن سہن ہے، ویسے اس کی سنگتیں اور رفاقتیں ہیں. یہاں کے رویے آخرت کو متعین کرتے ہیں. یہ رویہ ہی ہے جو بندے کو اللہ کے قریب بھی کر دیتا ہے
اور اللہ سے دور بھی کر دیتا. کچھ رویے خدا شناس ہوتے ہیں. کیا ہوتے ہیں؟ خدا شناس. کچھ رویے نفس شناس ہوتے ہیں. کچھ رویے انسان کے ایسے ہیں کہ ان میں مرکزیت ان رویوں کی کا جو مرکز و محور ہے وہ اللہ کی ذات ہوتی ہے، اللہ کی رضا ہوتی ہے. رویے اللہ کی رضا کے ارد گرد گھومتے ہیں، ان کی پوری زندگی حسین ہو جاتی ہے اور انسانیت کے لیے نفع بخش ہو جاتی ہے، فیض رساں ہو جاتی ہے، دوسروں کے لیے خیر کا باعث ہو جاتی ہے. کچھ رویے ایسے ہوتے ہیں جو اپنے نفس اور اپنی اغراض، نفس اور اپنی غرض کے گرد گھومتے ہیں. ان کی زندگی میں اپنی نفس، اپنی غرض، اپنا نفع نقصان، اپنا فائدہ، اس کے سوا اور کچھ بھی نہیں ہوتا. تو وہ انسانیت کے لیے بے فائدہ ہو جاتے ہیں وہ لوگ. یہ رویہ رکھنے والے شخص کو انسانیت کے لیے بے فائدہ اور بیکار کر دیتا ہے. تو جس کا رویہ اللہ کی رضا کے گرد گھومتا ہے، اس کے اندر اللہ کی خلق، اللہ کی مخلوق کی بھلائی کوٹ کوٹ کے بھر دی جاتی. یعنی وہ مخلوق سے بھلائی کر کے اپنے خالق تک پہنچتا ہے اور خالق کو راضی کرتا ہے، تو وہ ایک ڈیفرنٹ نیچر کا انسان بن جاتا ہے. تو رویے سے انسان کی، جیسے میں نے کہا، انسانیت کا تعین ہو جاتا ہے، ویسے اس کی حقیقت کا تعین ہو جاتا ہے، مقام و مرتبے کا تعین ہو جاتا ہے. یہ شخص کیسا ہے، اس کیسے کا بھی جواب مل جاتا ہے. یہ رویہ ہے جو، یہ بھی ایک رویہ ہے کہ دوسرا شخص اس نے آپ سے زیادتی کی، یہ اس کا رویہ ہے کہ اس کی زندگی میں سپیس ہے، گنجائش ہے دوسرے سے زیادتی کرنے کی، یہ رویہ ہے. آپ کے تین رویے ہو سکتے ہیں اس زیادتی کرنے والے کے جواب میں. ایک تو یہ ہو سکتا ہے کہ اس نے زیادتی کی، آپ بھی زیادتی کریں، زیادتی کا جواب زیادتی سے دیں. اس کے بھی تین مرتبے بن سکتے ہیں، زیادتی کا جواب زیادتی سے دیں، اس کی زیادتی سے پھر زیادہ ایسے کا تیسا کریں، اس کی زیادتی سے آپ جواباً زیادہ زیادتی کریں. ایک رویہ یہ ہو سکتا ہے کہ اتنی ہی زیادتی کریں جتنی اس نے دی، یہ انتقام ہو گیا، برابری کی بنیاد پہ زیادتی کریں. ایک رویہ یہ ہو سکتا ہے کہ اس کے ساتھ آپ جواباً زیادتی کریں مگر کم درجے کی، خفیف، سرد میری کر لیں، بھلائی روک لیں، سلام دعا روک لیں، منہ بنا لیں، تو کم درجے کی زیادتی کر لیں. ہاتھ ملائیں تو آپ کے مسافے سے بھی پتہ چل جائے گا کہ یہ کیا ہے، ہاتھ بھی بولیں گے. آپ آپس میں ملتے ہیں نا، اتنی سمجھ تو آتی ہے کہ دوسرا جب آپ سے ہاتھ ملاتا ہے تو اس میں کتنی گرم جوشی ہے اور کتنی نہیں ہے. اور دوسرا آدمی ایسے ہاتھ ملاتا ہے تو گرم جوشی محسوس نہیں ہوتی، اتنا فرق تو سمجھ آتا ہے نا. یہ جو سارا، یہ بھی فرق ہے، یہ بھی رویے سے جنم لے رہا ہے. تو یہ زیادتی کا رویہ ہے کہ زیادتی کرنے والے کے ساتھ آپ زیادتی کریں، اور ایک صورت کہ اس کی زیادتی سے زیادہ زیادتی میں جواب دیں، دوسری صورت کہ اتنی ہی زیادتی سے جواب دیں، تیسری صورت کہ کریں تو آپ بھی زیادتی جواب میں مگر اس کی زیادتی سے کم، خفیف. تو یہ تو یہ ایک رویہ ہو گیا. تو اس رویے کا مطلب ہے کہ آپ کے طبیعت میں بھی جو زیادتی کا جواب زیادتی سے دے سکتا ہے اور دیتا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ زیادتی کسی پر کر بھی سکتا ہے.
یہ بات ذہن میں رکھ لیں، میری تو سمجھ میں اتنی پختہ ہے یہ بات جیسے پتھر پہ لکیر ہوتی ہے، اور وہ یہ کہ جو شخص کسی پر زیادتی نہیں کر سکتا وہ زیادتی کا جواب بھی زیادتی سے نہیں دے سکتا، اور جو زیادتی کا جواب زیادتی سے دے سکتا ہے اسے کبھی موقع ملے گا اپنی غرض کے لیے تو وہ دوسرے سے زیادتی بھی کر سکتا ہے. یہ اس کا ان بلٹ رویہ ہے. رویے کو بیہیویئر کہتے ہیں آپ، کنڈکٹ بھی بنتا ہے، بیہیویئر ہے، اخلاق ہے، شخصیت ہے، یہ ساری چیزیں. تو یہ ایک طرح کا رویہ، ایک کیٹیگری ہو گئی. اس کیٹیگری کے میں نے تین مرتبے بنا دیے. ایک کیٹیگری رویے کی اور ہے، وہ یہ کہ کسی نے آپ سے زیادتی کی اور آپ اس کی زیادتی کے جواب میں لا تعلقی کریں، زیادتی نہ کریں. کیا؟ مگر لا تعلق ہو جائیں، سرد میری ہو، لا تعلقی ہو، اگنور کر دیں اس کو، اس کی زیادتی کو نہیں. اگر زیادتی کو اگنور کر دیں تو کیا بات ہے، وہ تو پھر آپ بڑے ہو گئے نا، پھر آپ بڑے ہو گئے، انسانیت کا قد بڑھ گیا آپ کے اندر. کہ اس کی زیادتی اگنور کر دیں تو انسانیت کا قد بڑھ گیا، انسانیت کا وزن بڑھ گیا. ہم یہ نہیں کرتے، ہم بہت ہی بھلائی کریں تو یہ کرتے ہیں کہ اس بندے کو اگنور کر دیتے ہیں. یہ ایک ریئیکشن ہے، یہ ایک طرح کی سزا ہے. یہ بھی ظرف کی بات ہے، اس کا مطلب بھی ظرف ابھی چھوٹا ہے. یہ دوسری طرز ہے. پھر ایک تیسری طرز ہے کہ جو زیادتی کرے آپ اس کو بھول جائیں. اس بھول جانے سے بھی قبل ایک مرتبہ ہے، کوئی زیادتی کرے اس کو معاف کر دیں. کیا؟ اب معاف کرنے والے بھی دو قسموں کے ہوتے ہیں لوگ. ایک یہ کہ معاف تو کر دیتے ہیں مگر اس کی زیادتی یاد رہتی ہے، نہ اس کا بدلہ لیتے ہیں نہ اس سے برائی کرتے ہیں، معاف بھی کر دیتے ہیں مگر زیادتی یاد رہتی ہے. اس کا ایک دوسرا مرتبہ کچھ لوگوں کو یہ نصیب ہوتا ہے کہ معاف بھی کرتے ہیں اور بھول بھی جاتے ہیں، انہیں اس کی زیادتی کی ہوئی یاد ہی نہیں رہتی، ایکچولی نسیان ہو جاتا ہے. میں اس جملے کی بات نہیں کر رہا جو ہم روزانہ بولتے ہیں، نہیں میں نے معاف کر دیا، میں بھول گیا، جملوں کی بات نہیں کر رہا جو لبوں سے ادا ہوتے ہیں، نہیں میں اصل حقیقت کی بات کر رہا ہوں. جملے تو ہم زندگی میں بولتے رہتے ہیں اور سنتے رہتے ہیں نا، لب ان ہلتے ہیں اسی جملوں کے لیے ہی ہیں، کان سننے کے لیے ہیں، بے معنی چیزیں ہیں زندگی میں. ہماری ساری سروس لپ سروس ہوتی، یہ بے معنی چیزیں ہیں زندگی میں. میں ریئلٹی کی، ٹروتھ کی بات کر رہا ہوں. اس ٹروتھ نے الٹیمیٹ ٹروتھ تک لے جانا ہے. وہ یہ کہ معاف کر دیا اور معاف ایسا کیا کہ بھول گیا، یاد بھی نہ رہا. جب یاد نہیں رہے گا، بھول جائیں گے، تو اس زیادتی کا جو کڑوا پن تھا نا، کڑواہٹ تھی طبیعت میں، وہ بھی ختم ہو جائے گی. کبھی کبھی جو اس کا رنج آتا تھا، ملال آتا تھا، اس خیال کے آنے سے ذرا طبیعت پہ ایک کراہت آتی تھی، وہ بھی چلی جائے گی. تو ایسی طبیعتیں جو زیادتی کرنے والے کی زیادتی کو معاف بھی کر دیں، بھول بھی جائیں، ایسی طبیعتوں میں ہی کراہت نہیں رہتی، ایسی طبیعتیں خود جنت بن جاتی، سکون میں آ جاتی، سکون میں آ جاتی. یہ دوسری کیٹیگری ہے. اس پر ایک تیسری کیٹیگری ہے، اور وہ یہ کہ زیادتی کرنے والے کو معاف بھی کر دیں، بھول بھی جائیں، اور اس کے ساتھ اگر آپ بھلائی کرتے تھے تو وہ بھلائی بھی بحال کر دیں، اور اگر نہیں کرتے تھے تو اب سے کرنا شروع کر دیں، بھلائی کریں. قرآن مجید نے کہا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، والکاظمین الغیظ، وہ کتنے اچھے لوگ ہیں جو غصہ پی جاتے ہیں. یہ رویے بیان ہو رہے ہیں قرآن مجید کے، یہ رویے ہیں. فرمایا متقی وہ لوگ ہیں. کیا؟
ہم نے تو تقویٰ کا معنی کچھ اور سمجھ بنایا ہے. ہمارا تقویٰ لباس کے ساتھ ریلیٹڈ ہے. پگڑی اور امامہ اور ٹوپی کتنی بڑی ہے, داڑھی کتنی بڑی ہے, روب دبدبا تسبیح کتنی بڑی ہیں, آنکھوں میں جاہو جلال کتنا ہے, دینی غیظ دین کے عنوان سے, دین کے عنوان سے غیظ و غضب کتنا ہے, اور شان و شوکت کتنی ہے, اور ہم نے جو بزا کر رکھے ہیں من گھڑت پیمانے, ہمارا تقویٰ ان چیزوں کے گرد گھومتا ہے. وہ تقویٰ نہیں ہے, وہ بلوا ہے. تقویٰ نہیں ہے یعنی وہ بلا ہے, ایک مصیبت ہے. بندہ اپنے گلے میں مصیبتیں ڈالتا ہے. نہیں, تقویٰ جو قرآن مجید نے کہا وہ سننے والا ہے. تقویٰ یہ ہے, قرآن مجید نے فرمایا کہ وہ حاجت مندوں کی اعلانیہ بھی مدد کرتے ہیں اور چھپ کے بھی مدد کرتے ہیں, کسی کو خبر نہیں ہونے دیتے اور لوگوں کی بھلائی کرتے رہتے ہیں. یہ تقویٰ ہے. وہ جنت کے لیے کہا کہ یہ تیار کی گئی ہے ان متقین کے لیے جن کی یہ تعریف ہے. اس باب میں آگے چل کے کہا کہ پھر وہ متقی لوگ کون ہیں, والکاظمین الغیظ, جو غصے کو پی جاتے ہیں. اب یہ رویوں کی بات ہے, اور رویے سارے نیچرل بیان کیے ہیں. اللہ اللہ کے رسول ان نیچرل چیز نہیں کہتے. یہ نہیں کہا پورے قرآن میں کسی ایک جگہ کہ انہیں غصہ آتا ہی نہیں ہے. اگر یہ کہا جائے تو ان نیچرل ہوگا. کیا کہ انہیں غصہ آتا ہی نہیں ہے, یہ ان نیچرل ہوگا. یہ رویے پھر ایک دوسرے کی رویوں میں برداشت نہیں رہتی. توقع زیادہ کر لیتے ہیں, توقع پوری نہیں ہوتی, رنجشیں ہوتی ہیں وغیرہ وغیرہ, بہت سارے اسباب ہیں. یہ ایسا سبجیکٹ ہے کہ اس کی ایک ایک چیز کے جز میں جاؤں تو پھر بعض اوقات گفتگو ایسی ہوتی ہفتوں, آدمی اسی موضوع پر کرتا رہے تو ہفتوں میں بھی ختم نہیں ہوتی بات. اس کے درخت کی مانند ہوتی ہیں, شاخیں نکلتی چلی جاتی ہیں اور وہ پیڑ سایہ دار پیڑ ہو جاتا ہے. ایسے موضوعات ہوتے ہیں. تو صرف یہ نقطہ رویے کا سمجھا رہا ہوں, اور اس کا بھی ایک ایسپیکٹ. تو اللہ پاک نے یہ نہیں فرمایا کہیں بھی کہ متقی لوگ, اچھے لوگ وہ ہیں جنہیں غصہ آتا ہی نہیں ہے. غصہ ایک اندر کی کیفیت ہے, ایک نفسانی کیفیت ہے, من کی کیفیت ہے, قلبی کیفیت ہے. اس کے اسباب ہوتے ہیں, وہ کیفیت پیدا ہوتی ہے. مگر وہ پیدا ایسا نہیں کہ وہ کر کے پھر وہ پیٹ بھر دیا, پھر سینہ بھر دیا, پھر حلق سے منہ پہ اور منہ سے آنکھوں میں اور پھر ہاتھوں میں پورا کا پورا ظہور ہو گیا. وہ نہیں, وہ نہیں ہونے دیتے. پی جاتے ہیں, اور پینا بھی کیا خوب لفظ فرمایا, والکاظمین الغیظ, غصہ یعنی پینا اس طرح ہے یعنی آپ پانی پیتے ہیں, پانی پیتے ہیں تو اس کی کتنی ٹھنڈک اور کتنی تراوت اور کتنی آپ کو اندر سکون ملتا ہے وہ آپ ہی جانتے ہیں, اور اندر ہی اندر وہ اترتا چلا جاتا ہے. تو غصہ پینے والے ایسا پیتے ہیں کہ اس پینے کی لذت بھی وہی جانتے ہیں کہ کتنا مزہ ہے اس میں, اور وہ اندر ہی اندر اترتا چلا جاتا ہے. کسی کو خبر ہی نہیں ہونے دیتے, کسی کو خبر نہیں ہونے دیتے کہ میں نے غصہ پی لیا. وہ جو خبر ہونے دے میں نے غصہ پی لیا, وہ تو جلال دکھائے گا تو خبر ہونے دے گا نا کہ پتر میں تو تیرا ایسا ایک کچھ تینوں مزہ چکھا دینا میں غصہ پی لیا. وہ ایسا پینا نہیں ہوتا, یہ تو پلانا ہوتا ہے دوسرے کو. تو فرمایا والکاظمین الغیظ, غصے کو پی جاتے ہیں. سیدنا موسیٰ جو حضرت امام جعفر الصادق کے صاحبزادے تھے, ان کا لقب تھا موسیٰ الکاظم, غصہ پینے والے. خدا جانے کتنا ضبط ہوگا ان کا کہ ان کا لقب بھی الکاظم ہو گیا. تو الکاظمین الغیظ. پھر اگلا رویہ بیان کیا, والعافین عن الناس, وہ جو میں نے بات کی. پھر یہ اگلا درجہ ہے رویے کا, غصہ پی جاتے ہیں. چونکہ پی جاتے ہیں لہذا اب ریئیکٹ نہیں کرتے. ریئیکشن تو غصے سے کرنا تھا نا, پی لیا, اب ریئیکٹ نہیں کرتے. وہ میں نے ریئیکشن کے پہلے تین درجے, پھر اور تین درجے, پانچ چھ درجے بیان کیے تھے نا, زیادتی کرنا, اس سے زیادہ, پھر اتنی برابر, اس سے کم, پھر بے رخی, سرد میری. میں نے رتبے بیان کیے تھے کہ
وہ غصے جب پی گیا تو سارے درجے ختم ہو گئے. پھر فرمایا ولافین عن الناس, اور صرف پی نہیں جاتے پھر وہ معاف بھی کر دیتے ہیں. تو معاف کر دینے کی بھی میں نے کچھ مرتبے بیان کیے کہ ایک ہے معاف کر دینا مگر یاد رہے, تو جب کبھی اس کی زیادتی دوسرے کی یاد آئے تو طبیعت میں ایک کراہت اور کڑواہٹ کا احساس ہو, رنجیدہ طبیع ہو, طبیعت میں رنجیدگی آئے کہ اس نے اچھا نہیں کیا تھا. نہیں, اس کا اگلا سٹیپ ہے ولافین عن الناس, معاف بھی کر دے اور بھول بھی جائے, یہ بھی نہ طبیعت میں رہے کہ اس نے اچھا نہیں کیا تھا, یہ بھی نہیں, اس کی جو سلیٹ ہے واش ہو جائے. پھر یہاں بھی اکتفا نہیں کیا, فرمایا یہ اچھا رویہ ہے مگر اس سے اونچا مرتبہ اس رویے کا ہے واللہ یحب المحسنین. پھر وہ زیادتی کرنے والوں کو نہ صرف معاف کرتے ہیں بلکہ ان کے ساتھ بھلائی اور احسان بھی کرتے ہیں. تو جب بندے کی طبیعت اور اس کے رویہ میں, چونکہ ہم آج گفتگو کر رہے ہیں رویوں پر کہ رویے کیا ہوتے ہیں, جب اس کے رویے میں بھلائی آ جائے, ساری بھلائی آ جائے, تو جو اس سے اچھائی کرے اس کے ساتھ بھی بھلائی, جو برائی کرے اس کے ساتھ بھی اچھائی, جب ساری بھلائی آ جاتی ہے نا, جس کے من میں چشمہ پھوٹ جاتا ہے بھلائی کا, اس کو کہتے ہیں کہ یہ وہ شخص ہے اس کے من میں خیر کا, بھلائی کا چشمہ پھوٹ پڑا ہے. اس سے بھلائی ہی بھلائی ملے گی ہر ایک کو. جب بندے کی طبیعت میں, رویے میں یہ بھلائی کے چشمے پھوٹ جائیں تو اس جگہ پر اللہ پاک فرماتے ہیں واللہ یحب المحسنین, پھر اللہ اس سے پیار کرنے لگتا ہے. اللہ پاک ان بندوں سے پیار کرتا ہے, محبت کرتا ہے. یہ کہ رویے کیا ہیں, کس طرح سنوارنے چاہیے, اس پر تھوڑی سی گفتگو کر لی. یہاں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت طیبہ سے, یعنی رویہ نبوی, حضور علیہ السلام کے رویے کیسے تھے, اس کی ایک مثال دیتا ہوں. آقا علیہ الصلوۃ والسلام مسجد نبوی میں تشریف فرما ہے صحن میں, اور ارد گرد جگہ سب خالی ہے, مسجد خالی, ایک دو صحابہ بیٹھے ہیں سائڈ پر, کوئی شخص اجنبی باہر سے آیا اور آپ کے پاس جگہ ساری خالی ہے مسجد نبوی میں, ہجوم نہیں ہے, ملنے کے لیے آیا, تو جب آپ کے قریب آیا بیٹھنے کے لیے تو آقا علیہ السلام تھوڑا سا اٹھے, اپنے جسم اطہر کو, جسم مبارک کو حرکت دی اور تھوڑا سا حرکت دے کے پھر بیٹھ گئے. اسے ایک صحابی نے عرض کیا, یا رسول اللہ یہاں تو جگہ کی بڑی فراخی ہے, کشادگی ہے, کوئی آکیوپیشن ہے نہیں, لوگ بیٹھے ہی نہیں, تو آقا علیہ السلام آپ نے یہ تکلیف کیوں فرمائی؟ آپ نے فرمایا مسئلہ مسجد کی جگہ کا نہیں ہے, مسئلہ دل کی جگہ کا ہے. فرش پہ جگہ تھی, دیکھنا یہ ہے کہ دل میں بھی کسی آنے والے اجنبی کے لیے جگہ ہے یا نہیں, میں اسے اس جگہ کا احساس دلانے کے لیے یہ کیا ہے. تو آپ کا ایک چھوٹا سا ایک فیل ہوتا ہے, اس فیل سے میسج بہت بڑا چلا جاتا ہے. میسج تو اگر نیگیٹو سمت میں ہو تو اس کا بھی میسج بڑا جاتا ہے, پازیٹو سمت میں ہو تو اس کا بھی میسج بڑا جاتا ہے. بدقسمتی یہ کہ ہم رویوں کے اس مسئلے کو, یہ سبق زندگی سے بھول چکے ہوئے ہیں, ہماری زندگیوں کی تختیوں سے یہ سبق محو ہو گیا ہوا ہے. اور واعظ کرنے والے واعظ میں بھی سبق نہیں دیتے, پڑھانے والے پڑھانے میں نہیں دیتے, خطیب خطاب میں نہیں دیتے, عالم اپنے علم کے ذریعے یہ سبق نہیں دیتے, تو بھول گئے ہم. اگر انسانی رویے, ان کے اندر رویوں میں اتنی وسعت اور اتنی رحمت اور دوسرے کے لیے اتنی سپیس, رسپیکٹ, کنسرن, دوسرے کے لیے کنسرن, اس کے احساسات کے لیے کہ وہ فیل کیا کرے گا, دوسرے کی فیلنگز کا کنسرن اگر اتنا آ جائے تو رویے خیر پر قائم ہو جاتے ہیں. اب بات ختم کرنے کے لیے, ایک بزرگ ہیں آقا علیہ السلام کی اہل بیت پاک میں سے, حضرت محمد بن عبداللہ بن جعفر,
ان کا سنا دیتا ہوں آگے. یہ تو تھے انسان کے لیے رویے. اب اس سے آگے ایک رویہ. محمد بن عبداللہ بن جعفر فرماتے ہیں کہ میں گھر سے نکلا, ایک صحرا میں نخلستان تھا, ایک باغ تھا کھجوروں کا, وہاں آیا. وہاں میں نے ایک جوان کو دیکھا, وہ خاموشی سے بیٹھا ہے. میں نے اس کے چہرے پر معرفت کے آثار دیکھے, اس کا چہرہ عارفوں کا چہرہ لگا, اللہ والوں کا چہرہ لگا. میں فاصلے پر بیٹھ گیا تو میں نے یہ بھی محسوس کیا کہ لگتا ہے یہ پچھلے 2-3 دن سے فاقہ میں ہے, پیل تھا, کھایا نہیں. میرے پاس کھانا تھا, میں نے 3 روٹیاں اس جوان کو دے دی. تھوڑی دیر میں کتا آیا دوڑتا ہوا, وہ کتا سامنے آ کے بیٹھ گیا. میں نے دیکھا اس جوان نے جس کے چہرے پر معرفت تھی. معرفت کیا ہوتی ہے؟ معرفت کیا ہوتی ہے؟ سادہ سی بات, اللہ کی پہچان ہوتی. جس کو اللہ کی پہچان ہو جائے وہ عارف ہو جاتا ہے. بس اللہ کی پہچان کس کو ہے کس کو نہیں, اس کے رویے بتا دیتے ہیں. سادہ سی بات, اس شخص کے رویے بتا دیتے ہیں کس کو پہچان ہے اور کس کو پہچان نہیں ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا اس جوان نے ایک روٹی اس کتے کی طرف پھینک دی, دے دی اس کو. کتے نے وہ روٹی کھا لی اور کھا کے پھر اپنا سر اٹھایا, اس جوان کی طرف دیکھا. جوان نے دوسری روٹی بھی اس کو پھینک دی. میں دیکھ رہا ہوں کتے نے وہ بھی کھا لی اور کھا کے پھر اپنا سر اس کی طرف اٹھایا, منہ کیا. اس نے تیسری روٹی بھی اسی کو پھینک دی. کتے نے تیسری روٹی کھا لی, پھر اس کی طرف نہیں سر اٹھا کے دیکھا, کھا کے تو چلا گیا, بھاگ گیا. یعنی سیر ہو گیا. کیا سیر ہو گیا. میں نے پوچھا اس جوان سے کہ تم اس کو ایک دے دیتے روٹی, دو دے دیتے, کم سے کم ایک اپنے لیے رکھ لیتے, خود کھا لیتے, اب کیا کرو گے؟ اس نے کہا اللہ کی توفیق پر شکر کروں گا. کیا کرو گے؟ اس نے کہا اللہ نے یہ جو توفیق دی اس کے شکر کی لذت لوں گا. اس کو کچھ اپنے لیے کیوں نہیں رکھی, ساری اس کو کیوں کھلا دی؟ اس نے کہا کہ ہماری یہ زمین, یہ رویہ بتا رہا ہوں, یہ رویہ, اور رویہ سوچوں سے جنم لیتا ہے, سوچ سے, فکر سے. ہماری یہ زمین دور دور تک کتوں کی زمین نہیں ہے. ہمارے اس قصبے میں اور دور دراز تک ان علاقوں میں کوئی کتا نہیں رہتا. اب یہ کتا جو آیا ہے اس کا مطلب ہے کہ بہت دور سے کہیں سے آیا تھا, اور دور سے آیا تھا تو بھوک اس کو لے آئی تھی, بھوکا تھا, اس کو کہیں کھانا نہیں ملا تھا. تلاش کرتا کرتا صحرا میں نخلستان میں آیا کہ کچھ کھانے کو مل جائے گا, تو کتا اس لیے آیا تھا. میں نے ایک روٹی پھینکی, میں نے دیکھ لیا کہ اس کو بھی بھوک ہے, دوسری پھینکی پھر دیکھا بھوک ہے, تیسری پھینکی وہ کھا کے بھاگ گیا. اس کے عمل نے بتایا کہ اب میں سیر ہو گیا ہوں. تو ساری اس لیے دے دی کہ میرے جی نے مجھے اجازت نہیں دی کہ میں اس کو بھوکا واپس بھیج دوں, چونکہ وہ سر اٹھا کے دیکھتا تھا, پتہ نہیں کتنے دنوں کا بھوکا تھا, تو اس کی بھوک ختم نہیں ہوئی تھی. تو میرے من نے مجھے اجازت نہیں دی کہ وہ میرے پاس آیا میں اس کو بھوکا لوٹا دوں. یہ رویہ ہے, اور یہ رویہ اللہ کی معرفت کا باعث بنتے ہیں, اللہ کی قربت کا باعث بنتے ہیں. بس یہ نصیحت ہے آج کی اس مجلس میں کہ ہم اپنے رویوں کو اس طرح کا حسین کریں جس سے اللہ کی رضا بھی نصیب ہو, قربت بھی نصیب ہو, اللہ کی معرفت بھی نصیب ہو. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وما علينا إلا البلاغ.